बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम आज़ादी की स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ आपका मेज़बान जवाद शमसी हाज़िर खिदमत है। मेरी तरफ से तमाम देखने वालों को यौम आज़ादी मुबारक हो। मेरे साथ आज दो वकला हज़रात मौजूद हैं जो यौम आज़ादी के हवाले से और पाकिस्तान के मारूज़ी हालात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आइए उनसे मिलते हैं। मेरे साथ बैठे हैं असगर अली गिल साहब, सदर हैं लाहौर हाई कोर्ट बार के, और इनके साथ मौजूद हैं सैयद नसार सफदर साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और वकीलों की तंजीम जो अल्फा है उसके प्रेसिडेंट हैं। जी, मैं आप दोनों को अपने प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। आज जो मैं आपसे शुरू करता हूं सर, कि आज जो पाकिस्तान के हालात हैं, आप देख रहे हैं यौम आज़ादी है। सन 1947 में जब पाकिस्तान बना उस वक्त भी रमज़ान का महीना था और इत्तफाक से आज भी रमज़ान का महीना है। आप क्या समझते हैं कि यौम आज़ादी उसी जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है जिस तरह से पाकिस्तान बनाया गया था? नहीं, हर दौर का अपना मिजाज होता है और वक्त एक जगह मुंजमद खड़ा नहीं रहता है, वक्त बदलता रहता है। जो 1947 के हालात थे उस वक्त जोश और जज्बा ज़्यादा इसलिए था कि पाकिस्तान एक ख्वाब था जिसकी ताबीर कौम ढूंढ रही थी और बड़ी पुरुम्मीद थी, बड़ा यकीन और एतमाद था। सामने कायद आज़म जैसी शख्सियत थी और ख्वाब ऐसा लगता था कि ताबीर अपने हाथ में आने को है। लेकिन अब काफ़ी पानी पुलों के नीचे से गुजर गया, काफ़ी टाइम बीत गया। हम उस वक्त लड़के होते थे, अब हम बूढ़े हो गए और इसी उम्मीद पे जिंदा हैं कि कभी वो ख्वाब जो पूरी कौम ने देखा और हमारी क़यादत ने भी देखा, दिखाया भी, उस ख्वाब की ताबीर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे उन मसाइल की वजह से हवा में तहलील हो गई जिन मसाइल को हमने सोचा तक नहीं था। शमसी साहब, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस वक्त है कि हमारी कौम और हमारी क़यादत दोनों उस ख्वाब के बारे में जानते नहीं हैं, वो कहीं हवा में गायब हो गया। और दूसरी बात कि इस वक्त हर शख्स अपने घर के बारे में सोचता है और पाकिस्तान को घर नहीं समझता। यानी इंडिविजुअल सोच, हर शख्स अपनी जात में कैद हो गया है। आप आज़ादी की बात करते हैं, मैं कहता हूं कि हर शख्स अपनी जात में कैद है, कैदी है। अब ये कैदी आज़ादी का जश्न जब मनाता है तो बस एक अजीब सा मंजर होता है, जैसे कि दो तज़ादात आपस में मिल रहे हों। अंदर से हम लोग कुछ हैं, बाहर से कुछ हैं। हमारी क़यादत, आज की क़यादत, सारी क़यादत को एक लाइन में खड़ा कर दें, उस शख्स की दयानतदारी, कायद आज़म की दयानतदारी, उसका बाअसूल होना, उसके सामने ये ऐसा समझे कि कम तरीन मरहले पे, कम तरीन दर्जे पे फायज हैं ये लोग। वो क्या शख्सियत थी, उसके मुंह से निकला हुआ लफ्ज़ पूरी कौम अकीदा रखती थी कि ये बंदा, उसकी वो अंग्रेजी में बोलता था। एक देहाती से किसी ने पूछा, बाबा तुम इसकी बातें समझते हो? उसने कहा बातें नहीं समझता, लेकिन मुझे यकीन है कि ये जो कहता है सच कहता है। जी बिल्कुल। आज सिंधी बोले कोई शख्स, पंजाबी बोले, पश्तो बोले, हमारी जबान बोलता है, लेकिन हर शख्स के दिल में ये बात है कि क्या ये सच कह सकता है, क्या इसमें सलाहियत है सच बोलने की? सच गायब हो गया, इसलिए कौम का एतमाद गायब हो गया। आज इस आज़ादी के दिन हम सब लोग ये चाहते हैं, इस वक्त आपके चैनल के जरिए से हम ये चाहते हैं कि कोई काबिल तरीन शख्स ना हो, लेकिन दयानत जो है उसकी एक क्वालिफिकेशन हो। हम सच और दयानत आज कहीं से ढूंढ के लाएं तो ये इस कौम में कोई कमी नहीं है, न जहानत में कमी है, न इनकी इस्तात में कमी है। ये कमाल कौम है, बेहतरीन कौम है। मुझे पता है जितना सब्र, जितनी बर्दाश्त इस कौम में है शायद किसी में हो। इतनी लोड शेडिंग में, इतनी महंगाई में, इतनी बेरोजगारी में कमाल इस्तगना के साथ, सब्र के साथ ये कौम बैठी है, इस इंतजार में कि शायद क़यादत
ہمیں اون کر لے, جی, عوام کو اون کر لے. اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے قیادت کا فقدان ہے. قیادت, قائد وہ ہوتا ہے جو قوم کو انگلی سے پکڑ کر کسی منزل کی طرف لے کے جاتا ہے. منزل نہیں, پروگرام نہیں, مینیفیسٹو نہیں, اور سیاست جو ہے وہ سازش میں بدل گئی ہے. جی, ہم سیاست چاہتے ہیں جو علم ہے, ہمیں سیاستدان عالم لوگ چاہیے جو علم سیاست رکھتے ہوں. جی بالکل. جی اصغر علی گل صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, آپ نے نثار صفدر صاحب کی گفتگو سنی. پاکستان بنا عوام کے لیے, آج آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ ریاست عوامی ریاست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو تمام ناظرین کو یوم آزادی مبارک. دوسری بات, پروفیسر صاحب نے اتنی مدلل اور اتنی جامع بات کی ہے کہ اس سے آگے اور کیا کہنا. جو آپ نے یہ بات کہی ہے کہ آج آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کے وہ حالات ہیں جو پاکستان بننے کے وقت, وہ بار بار پھر وہی بات آتی ہے کہ اپنی ذات میں ہر بندہ مگن ہے, اپنے لیے سوچتا ہے, اور ساتھ یہ بھی کہ یہ اسلامی فلاحی مملکت ہے. آیا میں عرض کرتا ہوں, دوسرے کے لیے نہیں سوچتا. ہمارے دو چہرے ہیں, ہمارا ایک چہرہ نہیں ہے. عوام بھی اسی طرح ہیں اور سیاستدان بھی اسی طرح ہیں. سیاستدان کیوں آتے ہیں اگر عوام ان کو ووٹ نہ دیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگ ووٹ دینے کے لیے نکلتے نہیں. جب نکلتے ہیں تو لسانیت پہ, برادری ازم پہ, کسی اور پرائرٹی پہ وہ ووٹ دیتے ہیں اور بعد میں روتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا کر لیا. میری یہ گزارش ہے کہ اس وقت جو ریاست کی حالت ہے وہ یہ ہے کہ اس پر افسوس کیے جانے کے بجائے کچھ نہیں کہا جا سکتا. کہاں وہ لیڈر اور کہاں آج کے لیڈر. وہ جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ ایک لائن میں کھڑے کر لیں, ان کی ساروں کی خوبیاں اکٹھی کر لیں, تو عشر اشیر بھی ان لیڈروں کا نہیں بنتا جن کی وجہ سے, جن کی سٹرگل سے, جن کی محنت سے یہ ملک بنا تھا. تو آج کسی شخص کو یہ سوچ نہیں ہے کہ یہاں لوڈ شیڈنگ کیوں ہے, بے روزگاری کیوں ہے, بد امنی کیوں ہے, ٹیررزم کیوں ہے. یہاں ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے پہ لگے ہوئے ہیں, پوائنٹ سکورنگ پہ لگے ہوئے ہیں. کسی کو قوم سے کوئی محبت نہیں ہے. ہر شخص جب سٹیج پہ آتا ہے, آپ کے اینکر مین پوچھتے ہیں, تو ہر آدمی 18 کروڑ عوام کا نمائندہ بنتا ہے. ہر آدمی جس لیڈر کا مرضی نام لے لے وہ کہتا ہے یہ 18 کروڑ عوام یہ چاہتی ہے, اور وہ 18 کروڑ عوام ان سب کو ڈھونڈ رہی ہے. یہ کہیں نہیں ملتے, یہ دور دور تک نہیں ملتے. تو یوم آزادی ایک آزاد ملک ہے, اس کے لیے منانی ہے, منا رہے ہیں, بڑی خوشی ہے. لیکن قومیں اس طرح ہوتی ہیں کہ جب پیچھے رہ جائیں تو پھر جو پاسٹ ہے اس کی جو غلطیاں ہیں ان کا گنتے ہیں, کیا کیا غلطی ہیں, کہاں کہاں غلطی ہیں, ان سے سبق سیکھ کے اپنے فیوچر کا کوئی پروگرام دیتے ہیں. یہاں فیوچر کا کوئی پروگرام ہی نہیں ہے. وہ ایک دن والی رات والی بات ہے. رات صبح پتہ نہیں کیا ہونا ہے, صبح پتہ نہیں کیا ہونا ہے. کوئی گھر سے نکلتا ہے اس کو کوئی تحفظ نہیں ہے, گھر کے سوئے ہوئے کو تحفظ نہیں ہے. بھاگ کے آدمی گھر جاتا ہے, گھر میں سوئے ہوئے شخص کو تحفظ نہیں ہے. ڈاکے, چوری, ایک دوسرے کی بات کر رہے ہیں. مہنگائی, اب غریب سے جا کے پوچھیں کہ وہ اس رمضان شریف کے مہینے میں کس طرح اپنا وقت پاس کر رہا ہے. مانگنے والے دیکھیں چوکوں میں کس طرح ان کی تعداد بڑھ جاتی ہے. تو یہ جب تک نیک نیتی سے اس معاملے کو لے کے نہیں اٹھنا کسی نے, اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا. ہم وہاں بار لیول پہ ریزولوشن کرتے ہیں, ساری اپنی ڈیمانڈز دیتے ہیں, اپنے مطالبات کرتے ہیں, لیکن کوئی کسی کو کچھ نہیں ہے. اچھا سر, کچھ پتہ نہیں. یہاں پہ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ رائل ٹی وی نے قومی یکجہتی مہم جو اس کے اوپر انہوں نے فوکس کیا اور لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا, آپ اس کوشش کو, اس کاوش کو کیسے دیکھتے ہیں؟ رائل ٹی وی کی یکجہتی مہم کے ساتھ میں وابستہ رہا ہوں اور اس کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. کوشش کا کامیاب ہونا ضروری نہیں ہوتا, کوشش کرنا ہی وہ پہلا قدم ہے, اس سے نہیں جھجکنا چاہیے. رائل ٹی وی نے اس کو انیشیٹ کیا. یہ ممکن ہے کہ ہمیں فوری طور پر اس کے ریزلٹ سامنے نہ نظر آئیں, لیکن
یہ ایک پہلا قدم جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ آخری قدم کی طرف ایک سمت تعین کرتا ہے، یکجہتی جو آپ فرماتے ہیں۔ اچھا، یہاں ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، ابھی واپس آتے ہیں، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔